Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear viewers. Hope you will be fine with good health. I am Dr. Abdul Malik, PhD Pharmacology, College of Pharmacy, University of Sargodha. आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे स्लीप डिसऑर्डर्स के ऊपर और इसकी मैनेजमेंट के ऊपर. Part 1 will be about sleep disorders, what are the sleep and its types, and further all prevalence and introduction, everything will be discussed about sleep. And in the second part, inshallah, we will discuss about its management, कैसे होगी. This is very common disease. 10 से 30% जो लोग हैं उनमें स्लीप डिसऑर्डर्स होता है कॉमन, और कोरोना वायरस की वजह से भी स्लीप डिसऑर्डर, साइकियाट्रिक डिसऑर्डर जो है वो काफ़ी हो रहे हैं. तो इससे बचने के लिए स्लीप डिसऑर्डर को समझना बहुत ज़रूरी है. इसमें बहुत सारे कंटेंट्स हैं, लेकिन शॉर्टर आई विल एक्सप्लेन हियर. तो सबसे पहले स्लीप वेक डिसऑर्डर्स में यहाँ पे कुछ पॉइंट्स मैं इंडिकेट करूँगा. यहाँ पे ओवरव्यू इसका होगा, एपिडेमियोलॉजी होगी, बैकग्राउंड होगा, सारा कुछ. इसके बाद इसकी हिस्ट्री, फिजिकल एग्जामिनेशन, कॉम्प्लिकेशन क्या है वो बताएंगे. लेबॉरेटरी एंड इमेजिंग स्टडीज़ होंगी, इलेक्ट्रोएन्सेफेलोग्राफी, पोली सोमनोग्राफी जो है इसकी के लिए करते हैं वो उसके बारे में होगी. तो नेक्स्ट जो पोर्शन विल बी डिस्कस्ड, जो मेडिकेशन वाला, वो सेकंड पार्ट में होगा. अब यहाँ पे हम बात करते हैं सबसे पहले बैकग्राउंड की. स्लीप डिसऑर्डर्स क्या होते हैं, ये क्या कॉमन क्लिनिकल डिसऑर्डर्स हैं. इसमें ख़ास तौर पे मेडिसिन में और साइकियाट्रिक जो पेशेंट्स हैं उनमें साइकियाट्री में बहुत ज़्यादा कॉमन है. यानी जो साइकियाट्रिस्ट होता है जो इनके बारे में चेक करता है, मेडिसिन के बारे में या पेशेंट्स को चेक करता है, साइकियाट्रिस्ट उसे कहते हैं. और मेडिसिन के जो डॉक्टर हैं उनको ख़ास तौर पे इनके बारे में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन होती है और वो स्लीप डिसऑर्डर को चेक करते हैं. और इसमें ख़ास तौर पे क्या होता है, इनएडिक्वेट और नॉन रिस्टोरेटिव स्लीप कैन मार्कडली इम्पेयर ए पेशेंट्स क्वालिटी ऑफ लाइफ. यह ख़ास तौर पे क्वालिटी ऑफ लाइफ पे इफेक्ट करती है. बेसिकली स्लीप डिसऑर्डर्स मे बी प्राइमरी और साइकियाट्रिक एंड अदर मेडिकल कंडीशन. तो ज़्यादा स्लीप डिसऑर्डर्स क्या हैं बेसिकली, जैसे कि प्राइमरी हो सकते हैं उसकी कंडीशन, या सेकेंडरी हो सकती हैं, साइकियाट्रिक डिसऑर्डर्स हो सकते हैं, या अदर मेडिकल कंडीशन इसमें हो सकती है, जो आगे हम फर्दर इसको डिस्कस करेंगे. सबसे पहले हम देखते हैं प्राइमरी स्लीप डिसऑर्डर्स क्या होते हैं. ये एंडोजिनस डिस्टर्बेंस इन वेक स्लीप वेक जनरेटिंग और टाइम मैकेनिज्म्स के मुताबिक अगर कोई कॉम्प्लिकेशन हो जाए, ऑफन कॉम्प्लिकेटेड बाय बिहेवियरल कंडीशन अगर हो तो उसे प्राइमरी स्लीप डिसऑर्डर कहेंगे. ये एंडोजिनियसली डिस्टर्बेंस होती है बॉडी के अंदर, जिसमें स्लीप वेक जनरेटिंग जो मैकेनिज्म्स होते हैं, टाइम जनरेटिंग मैकेनिज्म्स होते हैं, वो डिस्टर्ब हो जाते हैं. ऑफन कॉम्प्लिकेटेड बाय बिहेवियरल कंडीशनिंग. दे में बी डिवाइडेड इनटू द फॉलोइंग 2 मेजर कैटेगरीज, जिसमें हम देखते हैं कौन कौन सी हैं. पैरासोमनियाज इसे कहते हैं, फर्स्ट टाइप है. These are unusual experiences or behaviors that occur during sleep. ये unusual experiences होते हैं जिसमें हम देखते हैं, जिसमें स्लीप टेरर होता है, डर होता है, खौफ होता है, अचानक डर जाता है बंदा. स्लीप टेरर्स डिसऑर्डर है. और टेरर डिसऑर्डर के बाद स्लीप वॉकिंग है, रात के टाइम उठ के जागना, विच अकर ड्यूरिंग स्टेज 4 स्लीप. एंड नाइट मेयर डिसऑर्डर, जिसमें ख्वाब आते हैं डिफरेंट, विच अकर ड्यूरिंग रैपिड आई मूवमेंट REM स्लीप में होते हैं. तो ये पैरासोमनियाज हैं जिसमें स्लीप टेरर्स डिसऑर्डर है, स्लीप वॉकिंग है और नाइट मेयर डिसऑर्डर. 3 मेजर टाइप्स इसकी हैं. इसके अलावा नेक्स्ट डिसोमनियाज, जिसमें कोई प्रॉब्लम है सोमनियाज में, नींद जो कॉमन स्लीप है उसमें प्रॉब्लम होता है, तो डिसोमनियाज कहेंगे. दीज आर करेक्टराइज्ड बाय एबनॉर्मेलिटीज इन द अमाउंट, क्वालिटी और टाइमिंग ऑफ स्लीप के ऊपर डिपेंड करता है. तो सबसे इम्पॉर्टेंट है कि कितने मकदार वो सोया है, टाइम हमारा जो नॉर्मल कितना होता है, वो आगे हम बताएंगे कैसे आपने नोट करना है. इसके बाद क्वालिटी और टाइमिंग ऑफ स्लीप कितनी है, क्वालिटी कितनी अच्छी स्लीप है, बार बार जागे तो नहीं है, या टाइमिंग ऑफ स्लीप कितनी हुई है वो भी हम चेक करेंगे. दे इंक्लूड प्राइमरी इंसोम्निया हो सकता है, हाइपरसोम्निया हो सकता है कि ज़्यादा स्लीप करना, यानी एट लीस्ट 20 आवर्स तक भी देखा गया कि ज़्यादा से ज़्यादा स्लीप करते हैं लोग. नार्कोलेप्सी हो सकती है. इसके अलावा ब्रीथिंग रिलेटेड जो डिसऑर्डर्स हैं वो हो सकते हैं. स्लीप एपनिया जो होता है, ख़ासतौर पे सांस का प्रॉब्लम होता है, ओबीस पेशेंट में ये कॉमन होता है. एंड सर्केडियन रिदम स्लीप डिसऑर्डर्स भी होता है कि सर्केडियन रिदम अगर चेंज हो जाता है बंदे का,
اگر وہ نائٹ ٹائم شفٹ میں کام کرتا ہے یا کوئی اور پرابلم ہے تو ان میں یہ سرکیڈین ردم میں پرابلم ہو سکتا ہے. اس کو کنٹرول کرنے کے لیے ہم دیکھیں گے میڈیسنس. پھر ہم دیکھتے ہیں انٹروڈکشن ٹو سلیپ. یہ تھوڑا سا بیک گراؤنڈ میں نے بتایا, اب انٹروڈکشن اس کا ہے. سلیپ از اے ریگولر ریکرنگ ریپڈلی ریورسنگ نیورو بیہیویئرل اسٹیٹ کریکٹرائزڈ بائی کوسنس پوسٹرل ریکمبینس اینڈ ریڈیوسڈ اویئرنیس آف دی انوائرمنٹ. اس میں ریڈیوسڈ انوائرمنٹ سے ہوتا ہے کہ یعنی ایسی سلیپ ہوتی ہے کہ انوائرمنٹ کا کوئی پتہ نہیں ہوتا. بندہ جب سوتا ہے تو ہر چیز بھول کر سوتا ہے, کمپلیٹلی پتہ نہیں ہوتا. اور یہ ریجنریشن کا پروسیس ہوتا ہے باڈی میں, جو برین ہے وہ ریجنریشن کر رہا ہوتا ہے, اور اس میں کافی سارے پیرامیٹرز جو ہے وہ کم ہو جاتے ہیں. جیسے بلڈ پریشر ہے وہ کم ہو جائے گا, شوگر لیول جو ہے وہ اور ڈفرینٹ ہو جائے گا رات کے ٹائم. تو اس طرح کی جو چیزیں ہیں وہ دیکھنے کو آتی ہیں. سلیپ از کنسیڈرڈ ٹو بی اے سکیاٹرک وائٹل سائن. سکیاٹرک جو کنڈیشن ہے اس کا سب سے وائٹل سائن ہے. ریکوائرنگ روٹین ایویلویشن اینڈ ٹریٹمنٹ وین ایور سلیپ ڈس آرڈرز آر انکاؤنٹرڈ. یہ ایز امپورٹنٹ ہے جیسا کہ ہم نیوٹریشن لیتے ہیں, ایکسرسائز کرتے ہیں, اتنے ہی سلیپ امپورٹنٹ ہے باڈی کے لیے. یہ آپ ذہن میں رکھیں. ابھی ان کے فنکشنز کے بارے میں ہم بات کریں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کون کون سے فنکشن ہیں سلیپ کے. سلیپ از ریکوائرڈ فار پراپر برین فنکشن. دیکھیں بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے کہ پراپر فنکشن کے لیے سلیپ کا ہونا ضروری ہے. بہت سارے اینیملز میں, میملز میں, ان میں اسٹڈی کی گئی ہے, ہیومن میں بھی اسٹڈی کی گئی ہے. ایچ آف اس ول اسپینڈ اباؤٹ 27 years of our lifetime in sleeping. تو لائف ٹائم اگر 60 to 70 years ہیں تو ایٹ لیسٹ 27 years جو ہے وہ لائف ٹائم جو ہے وہ سلیپنگ میں گزارتا ہے بندہ, زندگی کا تقریباً 1/3 پارٹ یا 1/2. اس کے بعد جو ہے اینڈ 1/3 جو پارٹ آف دی پاپولیشن ہے سلیپ ڈس آرڈر. تو اتنے سلیپ ڈس آرڈر 1/3 پاپولیشن آف دی ورلڈ جو ہے وہ سلیپ ڈس آرڈر کا شکار ہے. لیکن اب جو سلیپ ڈس آرڈر ہے کورونا وائرس کی وجہ سے مزید جو ہے وہ انکریز ہو چکی ہے. سائیکالوجیکل جو پرابلمز ہیں وہ بہت زیادہ بڑھ چکے ہیں, اور سکیاٹرک کیسز جو ہیں بہت زیادہ ہیں سلیپ کے. اس کے بعد 3 سسٹم ہیں کلاسیفیکیشن کے جو خاص طور پہ اس کی اسٹڈی کرتے ہیں. سلیپ ڈس آرڈرز کے بارے میں دیکھتے ہیں. انٹرنیشنل کلاسیفیکیشن آف ڈیزیزز ICD جو ہے ایک ڈیولپ کی ہے ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے, اور وہ جنرل اینڈ مور اسپیشلائزڈ پریکٹیشنر اس میں ہوتے ہیں, اور وہ انفارمیشن دیتے ہیں سلیپ کے بارے میں کہ اس کو کیسے گائیڈ لائنس کے مطابق آپ کو چلنا چاہیے, کتنے ٹائم کے لیے کرنا چاہیے, سونا چاہیے, اور وہ کیا کیا پراپرٹیز ہونی چاہیے. تو ان کے بارے میں یہ انٹرنیشنل کلاسیفیکیشن آف ڈیزیزز ICD جو WHO نے اس کو بنایا تھا, ڈیولپ کیا تھا, اس کے بارے میں دیکھ سکتے ہیں سلیپ کے بارے میں کہ کیا وہ کہتے ہیں. اس کے بعد سیکنڈ جو کلاسیفیکیشن ہے سلیپ کی وہ ڈائگنوسٹک اینڈ اسٹیٹسٹیکل مینول ہے. DSM-4 ہے, DSM-5 ہے, نئی ان کی بکس آتی ہیں فرام امریکن سائیکیاٹرک ایسوسیشن APA فار سائیکیاٹرسٹس اینڈ جنرل پریکٹیشنرز کے لیے یہ اسٹیٹ کرتے ہیں, یہ ڈیفینیشن دیتے ہیں, گائیڈ لائنز دیتے ہیں, انسٹرکشن دیتے ہیں ان کو کہ کس طرح اس کو سنبھالا جائے پیشنٹ کو. اس کے بعد انٹرنیشنل کلاسیفیکیشن آف سلیپ ڈس آرڈرز ICSD اینڈ ایڈوانسڈ سسٹم کلچرڈ بائی امریکن اکیڈمی آف سلیپ میڈیسن AASM فار سلیپ اسپیشلسٹس کے لیے یہ انفارمیشن پرووائڈ کرتے ہیں. تو 3 میجر کلاسیفیکیشن کے سسٹم ہیں سلیپ کے بارے میں. اگر ہم دیکھیں فار ایگزامپل ICSD جو یہ والا ہے انٹرنیشنل کلاسیفیکیشن آف سلیپ ڈس آرڈرز کی بات کریں تو وہ کہتے ہیں کہ مور دین 80 ڈس آرڈرز ہیں سلیپ کے, میجر ڈس آرڈرز ہیں. ان میں سے جو میجر ہیں 8 کو کیٹیگرائز کیا گیا, یہاں پہ بتایا گیا ہے. سب سے پہلے وہ بات کریں گے انسومنیاز کی. سب سے پہلے جو پرابلم ہوتا ہے نیند نہ آنا, اس کی کوالٹی اور لائف کے اوپر افیکٹ ہوتا ہے کافی. انسومنیاز اسے کہتے ہیں. سلیپ لیسنس ہوتا ہے. سلیپ ریلیٹڈ بریدنگ ڈس آرڈرز ہیں, خاص طور پہ بریدنگ میں جیسے سنورنگ ہوتا ہے, اس طرح کی بہت سارے جو یہ پرابلم ہے نیکسٹ اس کیٹیگری میں آتے ہیں. پھر ہائپرسومنیاز آف سینٹرل اوریجن ہے, برین کی کیونکہ یہ ڈیزیز ہے, CNS کی ڈیزیز ہے سلیپ جو ڈس آرڈر ہے, تو لہٰذا اس کو بھی ہم زیادہ اگر بندہ سلیپ کرتا ہے ٹائم میں نارمل سلیپ سے زیادہ سلیپ کرے گا تو ہائپرسومنیاز اسے کہیں گے. دی سرکیڈین ردم سلیپ ڈس آرڈر بھی ہو سکتا ہے کہ ردم اگر تبدیل ہو جاتی ہے, سرکیڈین ردم جو سپرا کیازمیٹک نیوکلیس ان دی برین میں ہوتا ہے اس میں اگر پرابلم آ جاتا ہے, میلاٹونین جو ہارمون ہے وہاں پرابلم ہو جاتا ہے جو انڈوکرائن ہارمون ہے. اس کے بعد پیراسومنیاز کی بات ہم نے بتائی ہے پہلے, اس میں پرابلم ہو سکتا ہے. سلیپ ریلیٹڈ موومنٹ ڈس آرڈر ہو سکتے ہیں. لیگ ریسٹ لیسنس جو سنڈروم ہوتا ہے وہ کامن ہے.
نارकोलेप्सी हो सकती है, कैटाप्लेक्सी हो सकती है, REM स्लीप बिहेवियर डिसऑर्डर भी हो सकते हैं। तो ये मेजर 3 क्लासिफिकेशन के हमने एक की एग्जांपल यहाँ आपको दी है। तो लिहाजा अब ये देखते हैं कि हाउ मच पीपल डू वी नीड, कि हाउ मच स्लीप डू वी नीड, कितनी हमें स्लीप चाहिए, यानी हमने कितने सोना चाहिए नॉर्मल रूटीन में, बच्चों को कितना सोना चाहिए, बड़ों को कितना सोना चाहिए। तो ये डिपेंड करता है ऑन दिस टेबल। इसके मुताबिक आप देखें एवरेज अमाउंट ऑफ स्लीप पर डे जो होनी चाहिए, एज एंड कंडीशन को देखा जाता है। न्यू बॉर्न है अप टू 18 आवर्स, 18 घंटे कम से कम सोना चाहिए उसको। 1 to 12 आवर्स अगर मंथ्स का बच्चा है तो 14 to 18 आवर्स तक हो सकता है, स्लीप कर सकता है, वो नींद कर सकता है। 1 to 3 ईयर्स हो तो 12 to 15 आवर्स है, 3 to 5 ईयर्स हों तो 11 से 13 आवर्स हैं, 5 to 12 ईयर्स हों तो 9 से 11 आवर्स हैं, एडोलेसेंट्स में 9 से 10 आवर्स हैं, adults including elderly 7 to 8 hours, this is very common, जो adult एज में ये स्लीप टाइम है। इसके बाद प्रेग्नेंट वीमेन में 8+ आवर्स भी हो सकते हैं। समटाइम्स वीकनेस होती है या वहाँ पे ब्लड जो है वो बनना शुरू होता है, बच्चा भी उसमें होता है, तो साफ ज़ाहिर है कि उसकी नीड जो है वो ज़्यादा भी हो सकती है। अगर हम इसकी बात करें कि कितने स्लीप में रेम स्लीप होगी, REM स्लीप होगी, और कितनी में NREM डेल्टा स्लीप होगी, और वेकिंग कितने टाइम के लिए होगा, तो यहाँ पे एक टेबल है, ग्राफ है, इसमें आप देख सकते हैं कि टोटल डेली स्लीप आवर्स 0 से लेकर 24 आवर्स टोटल टाइम है एक दिन का। और उसमें जो है ये वाला जो कलर है आपके REM का कलर है, ये येलो कलर यहाँ पे दिखाया गया, REM की जो शुरू में ज़्यादा होता है टाइम, बाद में ये कम होता जाता है। फिर NREM जो है डेल्टा स्लीप है, ये शुरू में ज़्यादा होती है बच्चों में, बाद में अडल्ट स्टेज में जो इस एज के बाद आहिस्ता आहिस्ता वो कम होता जाता है, और 50 ईयर्स के बाद मज़ीद कम हो जाता है, 90 ईयर्स तक मज़ीद कम हो जाता है। तो ये एक इन्फेंट्स में, चिल्ड्रन में, एडोलेसेंट्स में, अडल्ट्स, ओल्डर अडल्ट्स में ये बताया गया है कि कितनी स्लीप जो है वो ज़रूरी है और उनकी नीड कितनी होती है। इसके बाद हम फंक्शन ऑफ स्लीप के ऊपर बात करेंगे, फिजियोलॉजी ऑफ द स्लीप कि क्या होता है, इसमें क्या क्या फंक्शन करती है स्लीप। नॉट फुली अंडरस्टूड बट इट इज़ ए नेचुरल प्रोसेस, एक्टिव प्रोसेस दैट इज़ एन इसेंशियल पार्ट ऑफ लाइफ एंड सर्वाइवल। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि न्यूट्रिशन जैसे इसेंशियल है, इसी तरह स्लीप भी इसेंशियल है बॉडी के लिए। अकर्स इन मैमल्स, खासतौर पर मैमल्स में भी ये हो सकती है, बर्ड्स में हो सकती है, सम रेप्टाइल्स एंड एम्फीबियंस जो है ये स्लीप करते हैं, उनके बिहेवियर एटीट्यूड को, फ्रूट फ्लाइज हैं और भी चीज़ें हैं जिसको देखा गया है, बर्ड्स में देखा गया है। स्टेट ऑफ रिड्यूस्ड कॉन्शियसनेस विद लैक ऑफ रिस्पॉन्स टू वेकिंग स्टिमुलाई, ये होता है स्टेट ऑफ स्लीप जिसमें कॉन्शियसनेस ख़त्म हो जाता है, और उसको हम ये लैक ऑफ स्लीप एंड वेकिंग स्टिमुलाई होती है बेसिकली। इसके बाद मसल्स एंड सेंसेस आर इनएक्टिव बट इट इज़ रिवर्सिबल अनलाइक कॉमा की निस्बत ये है कि मसल जो सेंसेस हैं वो इनएक्टिव होते हैं, लेकिन ये है कि अगर उठे बंदा तो वो एक्टिव हो जाते हैं। ये कॉमा की तरह नहीं होते कि जैसे कि बिल्कुल ही नहीं हिल सकते, लेकिन इनमें पावर होती है। जब बंदा जाग जाता है तो फिर उसके मसल और सेंसेस भी काम करती हैं। इट हैज़ बायोलॉजिकल फंक्शंस, ग्रोथ में, हार्मोन्स की ग्रोथ में, रेस्टोरेटिव ग्रोथ में इम्पोर्टेंट रोल है इसका। मेमोरी कंसोलिडेशन में इसका बहुत ज़्यादा रोल है। मेमोरी जो है अपनी यादाश्त को कैसे वो कंबाइन करते हैं, लॉन्ग टर्म जो यादाश्त बनानी होती है उसमें स्लीप का होना बहुत ज़रूरी है। लॉन्ग टर्म के लिए, अगर शॉर्ट टर्म के लिए है तो वो भूल जाएगी, लॉन्ग टर्म में जाने के लिए उसकी कंसोलिडेशन होना ज़रूरी है। इट्स इम्पॉर्टेंट फॉर लर्निंग, बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है लर्निंग के लिहाज से। अगर देखा जाए आपकी यादाश्त कैसे होगी, आपको आज की याद क्या जो आप तैयारी करते हैं, पेपर की तैयारी करते हैं या कुछ भी बात सुनते हैं तो कैसे याद होगी लॉन्ग टर्म के लिए। The discharge of emotions during REM sleep muscle paralysis provides a safe way of experiencing emotions without acting them out. It helps with emotional regulation of the day. ये emotional regulation of the day को भी कंट्रोल करता है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट फंक्शंस हैं इसके। इसमें बहुत सारे न्यूरोट्रांसमीटर्स इन्वॉल्व होते हैं ब्रेन के, जैसे सेरोटोनिन है, डोपामीन है, नोरापिनेफ्रिन, एपिनेफ्रिन, इसमें एसिटाइलकोलिन, सारे जो मेजर रिसेप्टर्स हैं इसमें हेल्प करते हैं। और रेफी न्यूक्लियाई जो होता है ख़ासतौर पे जो हाइंड ब्रेन है, फोर ब्रेन है, सेरिब्रल कॉर्टेक्स है, ये सारे स्लीप में बहुत बड़ा रोल अदा करते हैं। तो स्लीप में देखें, अगर इंक्रीज एनर्जी एक तो होती है,
انرجی انکریز کے لیے. اس کے علاوہ شارپر کنسنٹریشن کے لیے, اچھی اگر کنسنٹریشن آپ کو چاہیے تو اس کے لیے سلیپ کا ہونا ضروری ہے. بیٹر ڈیسیژن میکنگ کے لیے بھی سلیپ کا ہونا بہت ضروری ہے. امپرووڈ میموری کے لیے, یادداشت کے لیے, لانگ ٹرم جو میموری ہے اس کو بنانے کے لیے, امپرووڈ میموری کے لیے بہت ضروری ہے سلیپ. ایبیلٹی ٹو مینیج اسٹریس کو کمپلیٹ کرنے کے لیے, ٹینشن کو کم کرنے کے لیے سلیپ کا ہونا ضروری ہے. امپرووڈ فزیکل ہیلتھ اگر کرنی ہے تو سلیپ کا ہونا ضروری ہے. بیٹر امیون سسٹم چاہتے ہیں, امیونٹی اچھی ہو تو سلیپ کا ہونا ضروری ہے. اسی طرح انکریز انرجی میں بھی اس کا رول بہت زیادہ ہے. یہ چند ایک جو ان کے پوائنٹس تھے آپ کو بتایا. اس کے علاوہ نو فنکشن آف سلیپ ان میموری میں نے جیسے پہلے بھی بات کی تھی کہ سلو ویو اینڈ سلیپ اسپنڈل جو ہیں وہ لرننگ میں سلیپ کا بہت بڑا رول ہے, کنسولیڈیشن کا. اس کے بعد ریکال ہوتی ہے کہ وہ بعد میں آپ کو یاد آ جاتی ہے چیز جو آپ تیاری کرتے ہیں. سلیپ کا ہونا بہت ضروری ہے, فنکشن ان میموری. اس کے علاوہ ٹائم کے اسکیل کے ساتھ یہ یادداشت ہوتی ہے. سلیپ سینٹرز ان برین میں کچھ دیکھے گئے ہیں. ریفی نیوکلیا ان لوور پونز اینڈ میڈولا. ٹارگیٹس میں ایفرنٹس ہیں, ریٹیکولر فارمیشن, تھیلمس, نیوکارٹیکس, ہیپوتھیلمس, لمبک سسٹم, ڈارسل روٹس آف اسپائنل کارڈ بہت زیادہ رول ادا کرتے ہیں میموری کو ویکنگ میں, سلیپ جو ہے انڈیوسنگ میں. اور اس کے علاوہ میلاٹونین جو ہے بہت زیادہ امپورٹنٹ رول ادا کرتا ہے. نیورو ٹرانسمیٹر میں سیروٹونین ہے, اسیٹائل کولین ہے, ڈوپامین ہے, نور ایپینفرین ہے, میلاٹونین ہے. تو ملٹیپل جو ہے نیورو ٹرانسمیٹرز یہ میجر ہیں, لیکن مائنر میں بہت سارے اور بھی ہارمونز اس میں انوالو ہوتے ہیں. بہت سارے سسٹم اس کے ساتھ انٹر لنکڈ ہوتے ہیں جو ہیلپ کرتے ہیں. اس کے بعد ٹائپس آف سلیپ دیکھتے ہیں. آر ای ایم ریپڈ آئی موومنٹ جو ہے ڈریم سلیپ اسے کہا جاتا ہے. سیکنڈ جو ہے لائٹ سلیپ بٹ بزی برین, اس میں بزی ہو جاتا ہے برین, بھول جاتا ہے ہر چیز. ایچ آر اینڈ بی پی, ہارٹ ریٹ اور بی پی انکریز ہوتی ہے اس میں. بریدنگ کویک اینڈ شیلو ہوتی ہے. کنسولیڈیٹنگ میموریز اس میں بنتی ہیں جو کنسولیڈیٹ کرتی ہیں میموریز جو ہیں کامن. پروسیسنگ ایموشنز کو بھی کرتی ہیں, ریلیونگ اسٹریس کو بھی کرتی ہیں. لرننگ ٹیکس پلیس, اس میں لرننگ کو یادداشت جو ہے وہ یہ ٹیک پلیس ہوتی ہے. مسلز پیرالائزڈ ہو جاتے ہیں, ریلیکس کرتے ہیں, مسل سارا دن کام کرتے ہیں تو وہ ریلیکس میں چلے جائیں گے. نائٹ میئرز اکر, اس میں جو خواب آتے ہیں ڈفرینٹ قسم کے ڈرونے خواب وہ ہو سکتے ہیں آر ای ایم سلیپ میں. دوسری جو ٹائپ ہے میجر اس کی نان آر ای ایم ناٹ ڈریم سلیپ, اس میں ڈریم نہیں آتے. سٹیج اس کی جو 3 سٹیجز ہیں میجر. سٹیج 1 میں جو ہے سلیپ میں ڈروزی ہوتی ہے, تھوڑا سا نیند کی غشی جیسے ہم کہتے ہیں وہ سٹارٹ ہوتی ہے. 10 to 15 منٹس فال اسلیپ, 10 سے 15 منٹ جو ہے سلیپ میں جاتا ہے. کین بی ایزیلی ووکن, اس میں جلدی جاگ جاتا ہے, اگر سونے کے سٹارٹ میں ہوتا ہے جلدی جاگ جاتا ہے. تو کم از کم جو نارمل سلیپ ہے وہ آدھا گھنٹہ کم از کم لے جاتی ہے. ڈفرینٹ بکس کے مطابق اگر سلیپ کرتا ہے آدھا گھنٹہ, بندہ تھوڑا سا سوچتا رہتا ہے ادھر ادھر کی, تو نیند آ جائے تو وہ ٹھیک ہے, اس کا کوئی پرابلم نہیں ہے. اگر آدھے گھنٹے سے زیادہ ٹائم لگتا ہے, گھنٹہ لگ جاتا ہے, 2 گھنٹے لگ جاتے ہیں, یا جاگتا رہتا ہے یا اٹھتا رہتا ہے بار بار, تو مینٹیننس اس کی خراب ہوگی سلیپ کی. اس کے بعد سٹیج 2 سلیپ ہے, دیکھتے ہیں. فیئرلی لائٹ سلیپ ہوتی ہے, تھوڑی سی لائٹ سلیپ ہو جاتی ہے. باڈی ٹمپریچر ڈیکریز ہوتا ہے اس میں, اور ہارٹ ریٹ سلوز ڈاؤن ہو جاتے ہیں, ہارٹ ریٹ بھی کم ہوگا. اس لیے اینٹی ہیپاٹینسو جو ڈرگ رات کے ٹائم استعمال کرتی ہیں اس کی ڈوز کم ہوگی اور زیادہ ایفیکٹ وہ زیادہ شو کریں گے, کیونکہ آٹومیٹکلی ہارٹ ریٹ بھی کم ہو رہا ہوتا ہے اور وہ ڈرگز بھی اس کو کم کر رہی ہوتی ہیں, اس لیے ان کو دیکھ کے استعمال کرنا ہوتا ہے. ناٹ ووکن سو ایزی, اور اس میں جلدی نہیں جگایا جا سکتا اس کو. سٹیج 3 سلیپ میں گوئنگ انٹو ڈیپ سلیپ میں چلا جاتا ہے بندہ. 4 ڈیپ سلیپ اس میں ہوتی ہیں. اس کے علاوہ نو آئی موومنٹ فار مسل ایکٹیویٹی, کوئی آئی موومنٹ نہیں ہوتے کیونکہ آر ای ایم نہیں ہے یہاں پہ, ریپڈ آئی موومنٹ ہوتی ہے. اس کے بعد جو ہارڈ ٹو ورک, اس میں کوئی بھی ایکٹیویٹیز نہیں کی جا سکتی سلیپ کی سٹیج میں, سلیپ زیادہ کنسنٹریٹڈ ہوتی ہے. اس کے بعد نارمل الیکٹرو فزیولوجی آف سلیپ کی اگر ہم بات کریں تو کیا کیا چیزیں اس میں موجود ہوتی ہیں اور کس طرح یہ ہمیں الیکٹرو فزیولوجیکل ایکٹیویٹی سونوگرافی میں دکھاتے ہیں یا ڈفرینٹ اینگل پہ ہم دیکھ سکتے ہیں. یہ الیکٹرو انسیفالوگرافی جو ہے اس کو یہاں پہ دکھایا گیا ہے. اس میں خاص طور پہ جو فرسٹ ہے اویک کنڈیشن میں جو ہم دیکھتے ہیں لو وولٹیج ہائی فریکوینسی بیٹا ویوز ہوتی ہیں خاص طور پہ جو ہمیں جگا کے رکھتی ہیں. اور اس کے بعد اگر ڈراؤزی کنڈیشن میں جائیں تو الفا ویوز پرومیننٹ ہوتی ہیں, زیادہ تر الفا ویوز ہوتی ہیں. اس کی اب نیکسٹ میں بتاتا ہوں کہ کون کون سی ویوز جو ہوتی ہیں وہ نارمل الیکٹرو فزیولوجی آف سلیپ کے لیے امپورٹنٹ ہے.
फिर स्टेज 1 है थीटा वेव्स प्रोमिनेंट होती है। स्टेज 2 स्लीप है, स्लीप स्पिंडल्स एंड मिक्स्ड ईईजी इलेक्ट्रोएन्सेफेलोग्राफी एक्टिविटी होती है। इसके अलावा स्लीप स्पिंडल्स ये बन रहे हैं काफ़ी सारे, ये थीटा वेव्स हैं, ये 1 सेकेंड की जो वेव्स है। इसी तरह आप स्टेज 2 की अगर बात करें, इसमें स्पिंडल और ईजी बनते हैं। स्टेज जो है यहाँ पे 4 की अगर बात करें, स्लो वेव स्लीप, स्टेज 3 एंड स्टेज 4 स्लीप इसको कहते हैं। प्रोग्रेसिवली मोर डेल्टा वेव्स इसमें हो जाते हैं, बहुत सारे डेल्टा वेव्स जो हैं हो जाती हैं, और ये शोन की गई हैं। स्टेज 4 शोन यहाँ पे दिखाई गई है। आरईएम स्लीप जो है ख़ासतौर पे रैपिड आई मूवमेंट स्लीप जिसे हम कहते हैं, लो वोल्टेज हाई फ्रीक्वेंसी वेव्स इसमें होती है। तो अगर हम देखा जाए कौन से सेंटर्स हैं ब्रेन के अंदर जो स्लीप के लिए काम करते हैं, ख़ासतौर पे ब्रेन के ये डिफरेंट सेंटर्स हैं। वेकफुलनेस के लिए ये इम्पॉर्टेंट हैं जो, और इसके अलावा रिवार्ड के लिए कुछ होते हैं, न्यूक्लियस अकम्बिन्स है, और अरक्सिन हाइपोथैलेमस जो है वहाँ पे एक हार्मोन होता है, ये रिसेप्टर होता है, और एक्सिन के न्यूरोट्रांसमीटर होता है, उसको स्लीप के लिए भी इस्तेमाल किया गया है, नींद के लिए, आवर के लिए। इसके अलावा वेंट्रल टेगमेंटल एरिया है, डोपामीन है फॉर एग्जांपल, रेफिन्यूक्लिया ये सीरोटोनिन है, लोकस कोरियोलेस जो है नॉरएपिनेफ्रिन, जो इनके रोल ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ, ये भी इनमें इम्पोर्टेंट रोल अदा करते हैं ब्रेन से, क्योंकि ये स्लीप डिसऑर्डर्स होते हैं। तो लिहाजा कुछ ऐसे डिसऑर्डर्स हैं जैसे रेस्टलेस जो लेग सिंड्रोम है उनसे हो सकते हैं, तो वो भी हम देखेंगे, लेकिन सारे सीएनएस से रिलेटेड जो प्रॉब्लम होते हैं वो स्लीप के होंगे। अब यहाँ पे अगर बात करें व्हाट आर योर सिम्टम्स, ये सिम्टम्स देखने होते हैं कि फिर हम क्लासिफिकेशन करेंगे कि स्लीप कौन सी टाइप की है और कौन सा उनको प्रॉब्लम है पेशेंट को। अगर वो स्नोरिंग करता है, खराटे लेता है, चॉकिंग है, पॉजेज इन ब्रीदिंग, और ब्रीदिंग जो है एपनिया हो जाता है, रुक जाते हैं, किसी बात सांस रुकता है फिर स्टार्ट होता है 10 to 20 सेकेंड्स के लिए, और ये कंटिन्यूस प्रोसेस होता है, तो ओबीज पेशेंट में ये प्रॉब्लम ज़्यादा होता है, उनके लिए स्लीप एपनिया जिसे हम कहते हैं वो हो सकता है प्रॉब्लम। अदर ऑड बिहेवियर जो एट नाइट होते हैं, ऑड बिहेवियर होता है कि किसी वक्त लेट सोना, किसी वक्त उठना, किसी वक्त तरतीब नहीं है, सिस्टमेटिकली आप नहीं सोते, उस बिहेवियर के लिए ये प्रॉब्लम भी हो सकता है। स्लीपिंग इन द डे टाइम, दिन के टाइम अगर सोता है तो रात को भी नहीं सो सकता, तो लिहाजा दिन के टाइम अवॉइड करना चाहिए, स्लीप जो नैप्स हैं उसको कम करना चाहिए रात को, ताकि प्रॉपर नींद आए। रेस्टलेस लेग्स होती हैं, ये पाउंड में जो है ना जो लेग्स हैं उनमें प्रॉब्लम होता है, आंट्स की तरह महसूस होती हैं, या डिफरेंट जो है उसमें साउंड आती है, या दर्द पेन महसूस होता है, रेस्टलेस होती है लेग्स, उसमें ये प्रॉब्लम हो सकता है, ये भी एक टाइप है। इसके अलावा जो है अनएबल टू स्लीप एट नाइट, जैसे इंसोम्निया की टाइप है, विविड ड्रीम्स और नाइटमेयर्स हो जाते हैं, टेरर्स हो जाते हैं, तो वो भी एक टाइप है। तो ये मुख्तलिफ सिम्टम्स हो सकते हैं डिफरेंट पेशेंट्स में जो चेक किए जा सकते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें डायग्नोसिस की, तो डायग्नोसिस कैसे करेंगे? पहले तो है आप ज़रा हिस्ट्री लेंगे। हिस्ट्री, मोस्ट स्लीप डिसऑर्डर्स कैन बी डायग्नोस्ड बाय ए कम्प्रिहेंसिव स्लीप हिस्ट्री विच इंक्लूड्स ए डिटेल्ड अकाउंट ऑफ रूटीन स्लीप रिलेटेड हैबिट्स को देखा जाता है, पूछा जाता है। बेड टाइम कब सोते हैं, वेक टाइम क्या है, कब उठते हैं, यानी ये टाइम ड्यूरेशन देखना ज़रूरी है कि आपके 6 घंटे 7 घंटे कैसे पूरे होते हैं। एंड नंबर ऑफ अवेकनिंग्स कितनी होती है, रात को 3 दफ़ा उठते हैं, 4 दफ़ा, ये प्रॉब्लम है, ये पूछा जाता है। स्लीप ड्यूरेशन कितना है, वही पहले बात जैसे बेड टाइम की, वेक टाइम की, वो ड्यूरेशन पता चल जाएगा। स्लीप इन्वायरमेंट कैसा है, क्या वहाँ पे बच्चे तंग करते हैं या और कोई प्रॉब्लम है, किस किस्म का प्रॉब्लम है, या ख्वाब आते हैं या कोई और इशू है, तो लिहाजा या डिस्टर्बेंस होती है, इन्वायरमेंट कैसा है वहाँ पे। तो ये हाइजीन होता है, बेसिकली हाइजीनिक कंडीशन जो है वो कैसी है। डे टाइम एक्टिविटीज़ कौन कौन सी करते हैं, क्या वॉक करते हैं या बैठे रहते हैं, एक्सरसाइज भी बहुत ज़रूरी है, खाना भी बहुत ज़रूरी है, मील टाइम जो है वो क्या है, साइको सोशल स्ट्रेसेस क्या हैं, स्ट्रेसर्स क्या हैं, क्या आपको टेंशन है, जो आप मोहल्ले में रहती हैं, घर में रहते हैं, ज़्यादातर फीमेल्स में ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है। करंट ड्रग यूज़ एंड एबनॉर्मल बिहेवियर एंड स्लीप, हाँ ये भी देखा जाता है कि कौन सी ड्रग आप यूज़ कर रहे हैं, उसमें वो स्लीप जो है इंड्यूसर हैं या CNS स्टिमुलेंट्स हैं या ड्रग अब्यूज़ कर रहे हैं, तो वो देखा जाता है बेसिकली बिहेवियर ऑफ द स्लीप के ऊपर। स्लीप क्वेश्चनियर्स होते हैं डिटेलिंग पर्टिनेंट स्लीप रिलेटेड इंफॉर्मेशन एंड स्लीप लॉग्स आर ऑफन यूजफुल। एक लॉग बुक होती है, उसमें लिख के किस वक्त सोया, किस वक्त उठा, ये तरतीब से सिस्टमेटिकली उसको बनाया जाए,
اسپیشلی ان ڈاکومنٹنگ سلیپ ویک پیٹرنس ان سرکیڈین ردم. سلیپ ڈسارڈرز میں خاص طور پہ یہ بنایا جاتا ہے. سلیپ لاگز ہوتی ہیں جس کے اندر یہ سارا کچھ لکھا جاتا ہے. ایک ایپ وارتھ سلیپینس اسکیل ہے جس سے ہم میئر کرتے ہیں کہ ڈے ٹائم آپ کیا کام کرتے ہیں, کس وقت کرتے ہیں, کیا کیا کرتے ہیں. تو یہ کویسچن ایئر ہیں جو ان سے پوچھے جاتے ہیں, اسکیل ان کا بنایا جاتا ہے. اس کے علاوہ ہم جو ڈفرینٹ ٹیسٹ کرتے ہیں خاص طور پہ پولیسومنوگرافی ہے یا ای جی جیسے ہم پہلے بات کر چکے ہیں, الیکٹرو انسیفیلوگرافی ہے وہ کی جا سکتی ہے, یا پولیسومنوگرافی ہے آلسو کالڈ سلیپ اسٹڈی از اے کمپریہنسو ٹیسٹ یوز ٹو ڈائگنوز سلیپ ڈسارڈرز. یہ کمپریہنسو ٹیسٹ ہے جو اس کے ساتھ لگاتے ہیں, اٹیچمنٹس کرتے ہیں ود دی پرسن. ان میں سینسر ہوتے ہیں نوز کے ساتھ, ہیڈ کے ساتھ اور باقی باڈی پارٹس کے ساتھ وہ اٹیچ کرتے ہیں. فنگرز کے ساتھ بھی دیکھتے ہیں کہ اس کا بلڈ پریشر, آکسیجن لیول کتنا ہے, ایپنیا تو نہیں ہے یا کوئی اور ایشو ہے, تو یہ ریکارڈ کرتا ہے اس کا ڈیٹا. پولیسومنوگرافی جو رات کے ٹائم لگاتے ہیں خاص طور پہ, ریکارڈز یور برین ویوز, جو 4 ویوز کا ہم نے ذکر کیا اس کو بھی دیکھتے ہیں. دی آکسیجن لیول ان یور بلڈ کتنا ہے, ہارٹ ریٹ کتنا ہے, اینڈ بریدنگ کیا ہے, ایز ویل ایز آئی اینڈ لیگ موومنٹس کو بھی دیکھا جاتا ہے. جو ڈیزیزز کا ہم نے پہلے ذکر کیا ہے, ریسٹ لیس لیگ سنڈروم ہے یا کوئی اور پرابلم ہے, ایپنیا ہے, سلیپ ایپنیا ہے یا کوئی اور ریلیٹڈ پرابلم ہے, تو یہ ڈائگنوسس کے میتھڈز ہیں جہاں پہ یہ چیک کیے جاتے ہیں. پھر ان کی اسپیشل جو ہے ایریا ہوتے ہیں, ہاسپٹلز ہوتے ہیں جہاں پہ وہ وہاں پہ رکھتے ہیں اور ان کو سلیپ ڈس آرڈرز کو چیک کرتے ہیں. یہاں پہ خیر ہم بات کرتے ہیں پیتھوفیزیولوجی کی, یہ کیسے ہوتی ہے, کون سی کیٹیگریز میں اس کو رکھا گیا سلیپ کو. سلیپ از ڈیوائڈڈ انٹو فالوئنگ 2 categories, each of which is associated with distinct patterns of CNS activity. خاص طور پہ سینٹرل نروس سسٹم کی ایکٹیویٹی کو دیکھا جاتا ہے. اس میں REM سلیپ ہے, ریپڈ آئی موومنٹ جو سلیپ ہے, دس از کریکٹرائزڈ بائی مسل ایٹونی, مسل موومنٹ بالکل ختم ہو جانا. ایٹونی کا مطلب بلاک, رک جانا, مسل کی موومنٹ نہیں ہوتی. ایپیزوڈک REMs ہوتا ہے, رمز ہوتا ہے. ریپڈ آئی موومنٹ ایپیزوڈک کے لیے ہوتا ہے, یعنی 5 منٹ کا وقفہ پھر شروع ہوگا, وقفہ ہوتا ہے یعنی ایپیزوڈ کے ساتھ ہوتا ہے. اینڈ لو ایمپلیٹیوڈ فاسٹ ویوز ہوتی ہیں آن الیکٹرو انسیفیلوگرافی EEG میں دیکھا جائے. ڈریمنگ اکرز مینلی ڈیورنگ REM سلیپ, یہ پہلے بات ہو چکی ہے, جس میں ڈریمز بھی آتے ہیں خاص طور پہ. نان REM NREM سلیپ ہے, دس از فردر سب ڈیوائڈ انٹو 4 progressive categories term stages 1 to 4. اس میں ایک اروزل تھریش ہولڈ ہوتا ہے, رائزز ود ایچ اسٹیج اینڈ اسٹیج 4 ڈیلٹا اسٹیج میں زیادہ تر چلے جاتے ہیں. کریکٹرائزڈ بائی ہائی ایمپلیٹیوڈ سلو ویوز از دی سلیپ اسٹیٹ فرام وچ اروزل از موسٹ ڈیفیکلٹ. یہ سلیپ کی 1 to 4 جو اسٹیجز ہیں ان کے اندر وہ کہتے ہیں اسٹیج 4 جو ہے اس میں جو ہے اروزل جاگنا بڑا مشکل ہے, زیادہ سلیپ ہوتی ہے, لیکن اس کے پہلی سٹیجز سے اس کو پیشنٹ کو یا پرسن کو جگایا جا سکتا ہے. پھر یہاں پہ دیکھ لیتے ہیں EEG پیٹرنز کی بات کرتے ہیں. ایسوسیٹڈ ود اسٹیٹ آف کانشیسنس میں کیا ہوتی ہیں, تو EEG پیٹرن ہے, بیٹا ویوز ہیں, فریکوینسی اس میں CPS ہے, سائیکل پر سیکنڈ ہے, 13 to 24 ہے. ٹیپیکل اسٹیٹس آف کانشیسنس, نارمل ویکنگ تھاٹس, الرٹ پرابلم سالونگ اس میں کر سکتا ہے. بیٹا ویوز میں 13 to 24 سائیکل پر سیکنڈ ہوتی ہے. الفا ویو جو ہے 8 to 12 ہوتی ہے. ڈیپ ریلیکسیشن, بلینک مائنڈ ہوتا ہے, میڈیٹیشن ہوتی ہے, کر سکتا ہے اس میں. تھیٹا جو ہے خاص طور پہ 4 to 7 لائٹ سلیپ سٹارٹ ہوتی ہے. اور ڈیلٹا میں خاص طور پہ جو چوتھی ہے ٹائپ, ڈیلٹا لیس دین 4 ہوتی ہے, اس میں سائیکل پر سیکنڈ جو موومنٹ ہوتی ہے اور وہ ڈیپ سلیپ میں جا سکتا ہے پرسن. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں ایفیکٹس آف سلیپ ڈپریویشن. ڈپرائیویشن اگر ہو جائے, کم ہو جائے, سلیپ نہ ہو تو کیا ہو سکتا ہے. دس از دا ریزن کہ ایک تو اریٹیبلٹی ہوگی, کہ غصہ زیادہ آنا, اریٹیبلٹی زیادہ محسوس کرنا, چڑچڑاپن جسے ہم کہتے ہیں, وہ زیادہ ہو جاتا ہے پیشنٹ میں. اس کے علاوہ کوگنیٹو امپیئرمنٹ ہو جاتا ہے, یاداشت میں کمی ہو جاتی ہے, جیسے کہ کوگنیٹو امپیئرمنٹ ہو جاتا ہے. کنٹینیوس اگر ایک دن کی بھی سلیپ بندہ پوری نہیں کرتا تو ملٹیپل پرابلم کین ہیپن ایک دن کے لیے. اگر وہ زیادہ عرصے کے لیے نہیں کرے گا تو کتنے پرابلم ہوں گے. اس میں جو ہے ٹیسٹیز کا جو لیول ہے میل کے اندر وہ کم ہو جاتا ہے اگر ایک دن کی سلیپ پوری نہیں کرتا بندہ. اس طرح کی بہت ساری جو ہے ایگزامپلز ہیں سلیپ ڈس آرڈرز کی, اور ان کے جو ڈپرائیویشن ہے اس کے کیا ایفیکٹس ہوتے ہیں. اس کے علاوہ میموری لیپسز اور لاس ہو جاتی ہے, میموری زیادہ عرصے کے لیے ہوا اگر یہ پرابلم ہو. امپیئرڈ مورل ایکٹیویٹی, ججمنٹ ہے وہ ختم ہو سکتی ہے. سویئر جائنگ ہو سکتی ہے,
یاننگ کا مطلب آپ پتہ ہے کہ ویری کامن جو ہے جو منہ سے اوپن کرتے ہیں پرسنس. ہیلوسینیشن ہو سکتا ہے اس میں. اس کے علاوہ سمٹمز جو ہے سملر ٹو ADHD جو اٹینشن ڈیفیشنٹ جو سنڈروم ہوتا ہے بچوں میں یا پرسنز میں ہوتا ہے, اٹینشن ڈیفیشنٹ والے سنڈروم ہو سکتا ہے اس میں. امپیئرڈ امیون سسٹم ہو سکتا ہے, صاف ظاہر ہے کہ امپیئرڈ امیون سسٹم ہوگا. رسک آف ڈائبٹیز ٹائپ 2 کا بھی ہو سکتا ہے اگر کامنلی نہ سلیپ کیا جائے تو. ہائپر ٹینشن اور موسٹلی ڈیزیزز آٹو امیون ڈیزیزز یا ڈائبٹیز بیسٹی ان کے بھی پرابلم ہو سکتے ہیں. انکریزڈ ہارٹ ریٹ ویریبلٹی ہو سکتی ہے, ہائپر ٹینشن کے بھی چانسز ہو سکتے ہیں. رسک آف ہارٹ ڈیزیزز بھی بڑھنے کے چانسز ہیں. ڈیکریز ریئیکشن ٹائم اینڈ ایکوریسی کم ہو جاتی ہے. ٹریمرز ہو سکتے ہیں, ایکس ہو سکتے ہیں, درد ہو سکتا ہے مسلس کے اندر. ادر میں گروتھ سپریشن ہو سکتی ہے, رسک آف اوبیسٹی ہو سکتا ہے, ڈیکریزڈ ٹمپریچر بھی ہو سکتا ہے. تو دیز آر دی ایفیکٹس آف سلیپ ڈپریویشن. ڈپریویشن اگر کم ہو جائے, سلیپ نہیں پراپر کر سکتے تو ان میں کیا ایفیکٹس ہو سکتے ہیں, ان کے کیا سائیڈ ایفیکٹس ہو سکتے ہیں. تو دیز آر دی سائیڈ ایفیکٹس آف سلیپ ڈپریویشن. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں سلیپ ڈس آرڈرز کی بات کرتے ہیں تو کتنے ٹائپس کے ہوتے ہیں ٹوٹل جو ہم یہاں پہ غور سے دیکھیں گے. ڈسومنیاز ہیں سب سے نمبر 1 پہ ڈسومنیاز. انسومنیا اگر پراپرلی آپ نیند نہیں کر سکتے تو اس کی ٹائپ دیکھیں گے. پھر پیراسومنیاز ہیں, ان کی پہلے بھی اس کے بارے میں بتا چکا ہوں میں. میڈیکل سیکیاٹرک سلیپ ڈس آرڈر جس میں ڈپریشن ہو سکتا ہے, انگزائٹی ہو سکتی ہے, اس کے سلیپ ڈس آرڈرز بھی ہو سکتے ہیں پیشنٹ. اس کے علاوہ پروپوزڈ سلیپ ڈس آرڈرز بھی ہو سکتے ہیں. یہ ہم دیکھیں گے اب ان کو 1 بائی 1. تو سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں ڈسومنیاز کی بات کریں. انٹرنسک سلیپ ڈس آرڈرز ہو سکتے ہیں, ایکسٹرنسک سلیپ ڈس آرڈرز ہو سکتے ہیں, یعنی باڈی کے اندرونی طور پہ ایکسٹرنسک ہو سکتے ہیں. اور سرکیڈین ردم سلیپ ڈس آرڈرز بھی ہو سکتی ہے جس میں ٹائم زون چینج سنڈروم اسے کہہ سکتے ہیں. شفٹ ورک سلیپ ڈس آرڈر بھی کہہ سکتے ہیں. ارریگولر سلیپ ویک پیٹرن بھی ہو سکتے ہیں. DSPS ASPS جو ہے ان کی سب ٹائپس ہیں. ادر سرکیڈین ردم سلیپ ڈس آرڈرز بھی ہو سکتے ہیں. تو دیز آر دی سرکیڈین ردم ریلیٹڈ ڈس آرڈرز. اب ہم دیکھتے ہیں کہ یہ سنورنگ ہے, خاص طور پہ سنورنگ جو ہے رات کے ٹائم جو کرتے ہیں, خاص طور پہ ساتھ اگر سوئیں تو آوازیں پیدا ہوتی ہے منہ سے, اور ناک سے جو سانس لینا مشکل ہو جاتی ہے, منہ سے زیادہ تر ہوتی ہیں, تو اس وجہ سے یہاں پہ سنورنگ کہتے ہیں, کراٹے لینا. اس کے بعد ہم اگر بات کریں ابسٹرکٹیو سلیپ ڈس آرڈر ہے یا ایپنیا ہے, سانس میں مسئلہ ہوتا ہے تو اس کو OSA کہا جاتا ہے, ابسٹرکٹیو سلیپ ایپنیا. اس کے علاوہ اگر سلیپ ٹائم پہ نہیں سوتے, سلیپ ٹائم پہ پراپر نہیں اٹھتے, کوالٹی آف لائف میں پرابلم ہوتا ہے. سب سے زیادہ جو پرابلمس ہوتے ہیں وہ انسومنیاز کے ہیں. انسومنیاز سلیپ لیسنس جسے ہم کہتے ہیں, ویک فلنس یا پرابلم ہو جاتا ہے اس میں. تو لہٰذا اس کے بعد ایک اور ٹائپ ہے ریسٹ لیسنس, جو ریسٹ لیس لیگ سنڈروم ہوتا ہے, RLS بھی کہا جاتا ہے. اس کے علاوہ سلیپ ہیپو وینٹیلیشن جو بھی کنڈیشن ہو سکتی ہے. تو یہ ڈفرینٹ جو پرابلمس ہو سکتے ہیں پرسن کے ساتھ سلیپ ڈس آرڈر میں, ان کو ڈفرینشیٹ کرنا ضروری ہے کہ کون سے ڈس آرڈر جو ہے پرسنس کے ساتھ ہے وہ پراپرلی اس کو ڈیٹیکٹ کرے, پھر اس کا پراپر علاج کیا جا سکتا ہے. تو ڈفرینس بٹوین ڈسومنیاز اینڈ پیراسومنیاز میں کیا ڈفرینسز ہیں؟ ڈسومنیاز کیا ہیں؟ ڈس آرڈر دیٹ پروڈیوس کمپلینٹ آف انسومنیا اور ایکسیسو سلیپینس. سلیپینس جو ہے زیادہ اس میں ہو جاتی ہے, انسومنیاز ہو جاتا ہے. پرابلم ان اماؤنٹ, ٹائمنگ اینڈ کوالٹی آف سلیپ, اس میں فرق ہوتا ہے. اس میں کیا ہے, اس کی نیکسٹ اگر ہم دیکھیں پیراسومنیاز میں ڈس آرڈر دیٹ انٹروڈ انٹو اور اکر ڈیورنگ سلیپ بٹ ڈو ناٹ ریزلٹ ان انسومنیا نہیں کرتے, اور ایکسیسو سلیپینس نہیں کرواتے. یہ ڈفرینس ہے, یہ کرواتے ہیں جبکہ یہ نہیں کرواتے, لیکن انٹرفیئر یہ بھی کرتے ہیں. اب یہاں پرابلم ان اماؤنٹ, اس میں ایب نارمل ڈسٹربنس ڈیورنگ سلیپ انکلوڈ نائٹ میئرز ہو سکتے ہیں, جو خواب ہو سکتے ہیں ڈفرینٹ. نائٹ ٹیرر ہو سکتے ہیں, اچانک ڈر جاتا ہے بندہ کہ یہ کیا ہوا اچانک. تو سلیپ واکنگ ہوتی ہے, سلیپ کے دوران اٹھ کے چلنا, اور ٹاکنگ بھی ہوتی ہے, سلیپ ٹاکنگ بھی کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ انٹرنسک ایکٹیویٹی اس میں انکلوڈ انسومنیاز, سلیپ ایپنیا اینڈ نارکولیپسی ہو سکتی ہے. یہ ڈفرینٹ ہیں. اور انٹرنسک اینڈ ایکسٹرنسک سلیپ ڈس آرڈرز ہو سکتے ہیں. سرکیڈین ریتم ڈس آرڈر بھی اس میں ہو سکتے ہیں ڈسومنیاز میں. جبکہ پیراسومنیاز میں کیا ہوگا, اروزل ڈس آرڈر ہوتا ہے کہ صحیح ٹائم پہ نہیں اٹھا جاتا. سلیپ ویک ٹرانزیشن ڈس آرڈرز ہوتے ہیں, اس میں ٹرانزیشن جو ہے سلیپ نہیں آتی, بڑی مشکل سے آتی ہے.
या वेग जल्दी नहीं आती या जल्दी आ जाती है, तो दोनों की कंडीशन हो सकती है। REM रिलेटेड पैरासोमनियाज हो सकते हैं, यानी जो रैपिड आई मूवमेंट की जो रिलेटेड पैरासोमनियाज हैं, अदर पैरासोमनियाज में इसमें हो सकते हैं। दीज आर द डिफरेंसेस बिटवीन डिसोमनियाज एंड पैरासोमनियाज। इसके बाद हम यहाँ पे बात करेंगे स्टेजेस ऑफ स्लीप की, स्लीप प्रॉब्लम्स एंड द साइकिल ऑफ स्लीप, कि स्लीप वॉकिंग क्या होती है, किस स्टेज में हो सकती है, ये अवेक कंडीशन है, और ये डीप जो स्लीप की फोर्थ कंडीशन है डीप स्लीप है, यहाँ पे जो आ रही है स्टेज 3 है, स्टेज 1 है, ये स्टेज 1 है। REM पीरियड्स होते हैं कुछ, ये वापस कुछ पीरियड्स तक आते हैं, फिर दोबारा नाइट टिरर यहाँ पे हो सकता है, REM पीरियड्स हो सकता है, नाइट मेयर्स हो सकते हैं। तो इन स्टेज की 1 के ऊपर दोबारा वापस जाते हैं, तो वो ये डर जाता है अचानक, फिर उठ जाता है, अवेक हो जाता है, या अवेक के करीब होता है बंदा, यानी इतना करीब होता है, नियर टू अवेक। तो ये 4 स्टेजेस ऑलरेडी हम बता चुके हैं। इसके बाद ये टाइम है, ड्यूरेशन 8 आवर्स का नॉर्मली रखा गया है, क्योंकि नॉर्मल अडल्ट में प्रॉब्लम आता है तो इन स्टेज को हम चेक करते हैं बेसिकली। अब यहाँ पे हम बात करेंगे टेबल नंबर 3, यहाँ पे कॉमन स्लीप कंप्लेंट्स इन साइकियाट्रिक प्रैक्टिस में। अगर साइकियाट्रिक डिजीजेज में हमने बात की थी तो उसमें कौन से प्रॉब्लम हो सकते हैं। लॉस और एक्सेसिव ऑफ स्लीप, या तो बिल्कुल इंसोम्निया हो जाता है या ज़्यादा हाइपरसोमनियाज हो जाते हैं, ये प्रॉब्लम होते हैं, ये साइकियाट्रिक डिसऑर्डर्स हैं, यानी डिप्रेशन में, एंग्जाइटी में या अदर कंडीशन में ये प्रॉब्लम आते हैं। इम्पेयर्ड क्वालिटी ऑफ स्लीप, लैक ऑफ रिफ्रेशिंग स्लीप, इसमें लैक ऑफ रिफ्रेशिंग, दोबारा अच्छी क्वालिटी की जो स्लीप करके उठता है बंदा फ्रेश होता है, लेकिन रिफ्रेश करना। इनएप्रोप्रिएट टाइमिंग ऑफ स्लीप, किसी वक्त भी सो जाना, किसी वक्त भी उठ जाना। डिस्टर्ब्ड एपिसोड्स रिलेटेड टू स्लीप, एपिसोड डिस्टर्ब होते हैं। कंसर्न्स रिलेटेड टू ड्रीम्स, इसमें ड्रीम्स भी हो सकते हैं डिफरेंट। तो साइकियाट्रिक डिसऑर्डर कौन कौन से हो सकते हैं। फॉर एग्जांपल स्लीप डिस्टर्बेंस कॉमनली सीन, इसमें शिजोफ्रेनिया है खासतौर पे, स्किज़ोफ्रेनिया भी कहते हैं कॉमनली, या स्काइजोफ्रेनिया हम पढ़ते हैं। तो इंसोम्निया होता है शिजोफ्रेनिया के, अगर वो हेलुसिनेशन होता है उसको इल्यूजन्स होते हैं, ख्वाब आते हैं बुरे, और डर होता है कि ये चीज़ हो रही है, इस तरह की होने वाली है, ड्रीम्स ऐसे आते हैं, तो इंसोम्निया उसको कहेंगे शिजोफ्रेनिया में। डिप्रेशन जो है इसमें इंसोम्निया भी हो सकता है, हाइपरसोम्निया भी हो सकता है, दोनों कंडीशन हो सकते हैं डिप्रेशन। मैनिया जो बाइपोलर डिसऑर्डर है इसमें इंसोम्निया हो सकता है। एंग्जाइटी डिसऑर्डर्स हैं, पुअर क्वालिटी ऑफ स्लीप और इंसोम्निया भी हो सकता है, ये भी एंग्जाइटी में बंदे को नींद नहीं आती, परेशानी में। पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर है, नाइट मेयर्स इसमें ज़्यादा होते हैं, कोई भी स्ट्रेस के बाद बंदा उठता है, सोता है, उसको ख्वाब डिफरेंट आते हैं, डरावने ख्वाब जिसे कहते हैं। डिमेंशिया है खासतौर पे, इंसोम्निया है, नींद नहीं आती, डिमेंशिया में भी नींद नहीं आती। अल्जाइमर डिजीज़ है खासतौर पे, जो मेमोरी लॉस हो जाती है, इसमें कम हो जाती है। अल्टर्ड स्लीप वेक साइकिल इसमें तब्दील हो जाता है बेसिकली, RBD में कह सकते हैं। इसके बाद डिलीरियम जो है, ये भी एक शिज़ोफ्रेनिया की जो है डिलीरियम भी एक स्टेज होती है, या इल्यूजन या डिफरेंट ख्वाब आना, उसको सोचना। अल्टर्ड स्लीप वेक साइकिल हो जाता है। स्वेयर इंसोम्निया होता है इसमें बहुत ज़्यादा, स्वेयर। ईटिंग डिसऑर्डर भी हो सकता है। इंसोम्निया डे टाइम स्लीपीनेस अगर बंदा करता है तो नींद पूरी नहीं कर सकता, रात को भूख लग जाती है, या अदर उसमें कंडीशन भी हो सकती है, वो चेक करवाना होगा। ADHD जो है अटेंशन डेफिशिएंट हाइपर एक्टिव डिसऑर्डर होता है, ADHD। ऑटिज़म एक डिजीज़ है, ऑटोइम्यून डिजीज़ है, उसमें भी इंसोम्निया हो सकता है बच्चों में या पेशेंट में, या अडल्ट स्टेज में भी हो सकता है ऑटिज़म। तो दीज आर दी साइकियाट्रिक डिसऑर्डर्स, और उनकी कॉमन जो बातें हैं वो हमने बात की हैं। तो ये कौन कौन से जो साइकियाट्रिक डिसऑर्डर्स हो सकते हैं, जिसमें बाइपोलर डिसऑर्डर्स हैं, किसी बात उसकी कंडीशन बड़ी अच्छी लेवल की होती है, लो लेवल की होती है, किसी बात वो हाई लेवल पे चला जाता है, पोल उनके दो बन जाते हैं, एक पोल में वो डिप्रेस होता है, एक पोल में वो हाइपर हो जाता है, तो ये बाइपोलर उन्हें कहा जाता है। बाई माने दो, पोलर पोल की तरफ, एक पोल ये है, एक पोल ये है, ये पोल बन जाते हैं। तो इसके बारे में है। शिज़ोफ्रेनिया या स्किज़ोफ्रेनिया हम बात करेंगे, इसमें भी डरावने ख्वाब, हेलुसिनेशन होता है, वहम की जैसे बीमारी हम कहते हैं, इस तरह की हेलुसिनेशन, डिलीरियम या इल्यूजन्स, ये मुख्तलिफ टाइप्स के होते हैं। सोशल एक्टिविटी भी कम होती है उसमें, यानी उसमें पॉजिटिव सिम्टम्स भी होते हैं, नेगेटिव सिम्टम्स भी होते हैं। तो ये देखा जाता है, उसको डिटेक्ट किया जाता है, फिर इंसोम्निया के बारे में देखा जाएगा कि उसको कैसे इलाज करना है। बहुत कॉम्प्लिकेटेड डिजीज़ है। और एंग्जाइटी ख़ास तौर पे इसमें सही स्लीप नहीं होती, स्ट्रेस में भी सही स्लीप नहीं होती। स्लीप डिसऑर्डर जो है
بہت سارے ہیں، انسومنیا ہے، جاگتا رہتا ہے بندہ، ڈیمنشیا بھی اس میں ہو سکتا ہے کہ الزائمر ڈیزیز یا ادر ڈیزیز جو ڈیمنشیا کی ہیں اس میں پرابلم ہو سکتا ہے۔ لاسٹ ہے پروپوزڈ سلیپ ڈس آرڈرز، اس کو ہم بات کریں گے۔ اس میں انکلوڈ شارٹ سلیپر ہوتے ہیں جو تھوڑا سونے والے ہوتے ہیں، ٹائم یعنی 5 گھنٹے 4 گھنٹے سونے والے، لانگ سلیپر بھی ہو سکتے ہیں۔ پروپوز سلیپ میں ہم بات کر رہے ہیں اس کی ٹائپ جو ہے سب ویک فلنس، کہ پورا بندہ نہیں سوتا، جاگ رہا ہوتا ہے وہ، سب ویک فلنس، جیسے بندے کہتے ہیں جی یہ جو بڑا دادا ابو ہے یہ جاگتے رہتے ہیں، کسی وقت بھی تھوڑی سی آواز جاتی ہے وہ جاگ جاتے ہیں، تو سب ویک فلنس ہوتے ہیں، کیونکہ اولڈ ایج میں یہ ویک فل جو سلیپ ہے وہ کم ہو جاتی ہے۔ پہلے بھی آپ کو بتا چکا ہوں، سنڈروم اسے کہتے ہیں، سب ویک فلنس سنڈروم۔ فریگمنٹری مایوکلونس، اس میں فریگمنٹری کسی وقت وہ جاگ جاتا ہے، اور مایوکلونس جو ہے مسل جو ہیں، مایو مینز مسل، اور کلونس جو ہیں وہ ایپیلیپسی کی جو سا ٹائپ ہے، وہ موومنٹس ہوتی ہیں باڈی کی مسلس کی، فریگمنٹری۔ سلیپ ہیپر ہیڈریاسس ہے ایک ڈس آرڈر ہے۔ اس کے بعد مینسٹرول جو ایسوسیٹڈ سلیپ ڈس آرڈرز ہیں، اگر مینسٹرول سائیکل عورت کا صحیح نہیں ہے، فیمیلز کا، تو اس میں بھی یہ پرابلم ہو سکتا ہے سلیپ ڈس آرڈر کا، اس کو پراپرلی گائنوکالوجسٹ سے چیک کروانا چاہیے۔ پریگنینسی ایسوسیٹڈ سلیپ ڈس آرڈر ہو سکتا ہے، پریگنینسی کے دوران جو ہے سلیپ ڈس آرڈر ہو سکتا ہے، وہاں پہ آئرن کی بھی کمی زیادہ تر دیکھی گئی ہے، نیند پراپر نہیں آتی، اور ڈفرینٹ جو ہے لیکنگز ہوتی ہیں، کمیاں ہوتی ہیں نیوٹریشنز کی۔ ٹیریفائنگ ہیپناگوگک ایلوسینیشن ہو جاتا ہے، خوفناک جو وہم جو ہے وہ پیدا ہو جاتا ہے، ڈر پیدا ہو جاتا ہے، رات کے ٹائم خواب آتے ہیں۔ سلیپ ریلیٹڈ نیوروجینک ٹیکنیا یا ٹیکیپینیا ہم کہہ سکتے ہیں، کیونکہ اس میں سانس میں زیادہ تر جو پنا ہے وہ پرابلم ہو جاتا ہے، نیوروجینک ہوتا ہے، خاص طور پہ جو برین ہے وہ یعنی نروس سسٹم اس کو سٹیمولیٹ کرتا ہے بیسیکلی۔ سلیپ ریلیٹڈ لیرنجوسپازم یا سلیپ میں پرابلم ہو سکتا ہے، لیرنگس کا کوئی پرابلم ہو سکتا ہے، جو اس کو صحیح پراپرلی سانس ایپنیا جیسے ہم کہتے ہیں، سلیپ ایپنیا ہو جاتا ہے، یا اوبیسٹی میں یہ پرابلم ہوتا ہے، سنورنگ ہوتی ہے، تو اس میں یہ پرابلم بھی دیکھا گیا۔ یہ پروپوزڈ سلیپ ڈس آرڈرز ہیں جو دیکھے گئے ہیں۔ تو اب پہلا پورشن ہمارا یہاں پہ سلیپ ڈس آرڈر کا ختم ہوتا ہے، اس کے بعد ہم آگے جائیں گے، کچھ سلیپ ڈس آرڈرز کی اور بھی ٹائپس ہیں ان کو ہم ڈسکس کریں گے، اور فردر جو ہے اس کی مینجمنٹ کیسے کریں گے، مختلف پریونٹیو میئرز ہیں، مختلف ان کی بیہیورل میئرز ہیں، مختلف اس کی جو ہے ڈائٹ کے ذریعے، ایکسرسائز کے ذریعے، فروٹس کے ذریعے، اور جو میڈیکیشنز کے ذریعے جو ٹریٹمنٹ ہے، ڈفرینٹ طریقہ کار ہیں، وہ ہم ڈسکس کریں گے ان دی سیکنڈ پارٹ۔ Thank you very much for your attention, for your listening. God bless you all. Allah Hafiz.